बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 दिसंबर 2022 रोज़ मंगल 19 जमादियुल अव्वल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। एक्सपो 2030 की मेज़बानी के लिए सऊदी अरब की दरख्वास्त के अमूर का जायज़ा। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में ब्यूरो इंटरनेशनल एक्सिबिशन जो है उसके सेक्रेटरी जनरल दिमत्री करकेंटर का खैर मकदम किया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में वर्ल्ड एक्सपो 2030 की रियाद में मेज़बानी के लिए सऊदी अरब की दरख्वास्त के अमूर का जायज़ा लिया गया। इस मौका पर रियाद रॉयल कमीशन के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन फ़हद बिन अब्दुल मोहसन अल रशीद भी मौजूद थे। याद रहे कि सऊदी अरब ने एक्सपो 2030 की मेज़बानी के लिए बाकायदा दरख्वास्त जमा कराई थी। दरख्वास्त में कहा गया था कि एक्सपो रियाद 2030 की मेज़बानी का मौका सऊदी अरब को दिया जाए। उसका लोगो तब्दीली का दौर कुर्रा अर्ज़ मुस्तकबिल की दरियाफ्त की राह पर होगा। ये नारे के साथ जो है एक्सपो रियाद 1 अक्टूबर 2030 से 1 अप्रैल 2031 तक जारी रहेगा। एक्सपो की मेज़बानी के लिए दरख्वास्त सऊदी वली अहद नायब वज़ीर आज़म और सरबराह रियाद रॉयल कमीशन शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने BIE जो है उसके सेक्रेटरी जनरल दिमत्री करकेंटर के नाम अपने ख़त में की थी। वली अहद का अपने ख़त में कहना था कि एक्सपो रियाद 2030 सऊदी अरब के लिए अहम और इलामती इवेंट होगा। सऊदी वली अहद ने एक्सपो रियाद 2030 की मेज़बानी के लिए 1 अक्टूबर 2030 का इंतखाब इस सिलसिले में किया है कि यही वो वक्त होगा जब सऊदी विजन 2030 के टारगेट पूरे हो चुके होंगे। ख्याल रहे कि एक्सपो का अहतमाम सन 1851 से हो रहा है। ये इक़्तिसादी और तजारती तरक्की, फ़नून सकाफ़त के फ़रोग़ और साइंस और टेक्नोलॉजी के जो आलमी ताउन को उजागर करने के लिए और जदीद तीन टेक्नोलॉजी पेश करने के लिए सबसे बड़ा बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म है। जद्दा में बारिश से कोई हादसा रिकॉर्ड पर आया और ना ही एमरजेंसी की सूरत हाल हुई। सऊदी अरब में महकमा शहरी दफा ने कहा कि जद्दा कमिश्नर में बारिश की वजह से कोई हादसा रिकॉर्ड पर नहीं आया और ना ही कोई एमरजेंसी की सिचुएशन पैदा हुई। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा शहरी दफा ने ट्विटर पर अपने बयान में कहा कि शहरी दफा के एहलकार बारिश की बदलती सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। याद रहे पीर को मक्का मुकरमा रीजन खसूसन साहली मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई। गरज चमक के साथ बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर आब है। SPA के मुताबिक मक्का मुकरमा गवर्नरेट के मातहत कुदरती आफात के निगरान इदारे का कहना है कि जद्दा में बारिश के पेश नज़र एहतियाती इकदाम किए गए। बारिश के बाद शुमाली जद्दा के अलहमदानिया और अलफला इलाके में नशेबी मकामात पर पानी जमा हुआ। दोनों इलाकों के बशिंदे महकमा शहरी दफा की हदायत पर अमल करते हुए घरों में रहे थे। मक्का मुकरमा गवर्नरेट की खसूसी टीमें रीजन के किसी भी इलाके में एमरजेंसी की सूरत हाल से निपटने के लिए चौकस हैं। मुतल्लिका इदारों की जानब से बारिश की सूरत हाल के पेश नज़र मोहतात रहने को भी कहा जा रहा है। बरतानिया में सऊदी डॉक्टरों के लिए 300 फेलोशिप्स। सऊदी वज़ारत तालीम ने कहा है कि बरतानिया में सऊदी डॉक्टरों को मुख्तलिफ शोबों में स्पेशलाइजेशन कराने के लिए 300 फेलोशिप दी जाएंगी। वज़ारत ने बयान में कहा कि ये प्रोग्राम सऊदी बरतानवी इंटरनेशनल मेडिकल ट्रेनिंग स्कीम का हिस्सा है जो हेल्थ एजुकेशन इंग्लैंड और यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल्स बर्मिंघम के ताउन से किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि सऊदी डॉक्टरों से कि वो पीर 12 दिसंबर से जो है वज़ारत की वेबसाइट पर दरख्वास्त देना शुरू कर सकते हैं। जद्दा सुपर डूम जो है उसमें साइंस फिक्शन जोन का इफ्तिताह। जद्दा सुपर डूम में साइंस फिक्शन जोन का आगाज़ हो गया जिसमें बच्चों और बड़ों के पसंदीदा किरदारों के अलावा दिलचस्पी का अहतमाम किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक साइंस फिक्शन जोन के 3 हिस्से हैं जिसमें स्टूडियो, वर्कशॉप्स और थिएटर शामिल है। साइंस फिक्शन जोन में बच्चों को पसंदीदा किरदारों के कार्टून बनाने का मौका दिया जाता है, जबकि थिएटर में पसंदीदा किरदारों के ड्रामे दिखाए जाते हैं। सऊदी अरब गैर मुल्कियों के लिए सियाहती जो सरगर्मियाँ हैं उसका मरकज़ बनने लगा। सऊदी अरब इस वक्त गैर मुल्कियों के लिए सियाहती सरगर्मियों का मरकज़ बनता जा रहा है, जहाँ सऊदी विरसे के मकामात पर 20 से ज़्यादा सियाहती सरगर्मियाँ शुरू हो गई हैं और सऊदी अरब को उनसे 15 अरब रियाल के मुनाफे का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। Al-Arabiya.net के मुताबिक सर्दियों के मौसम के आगाज़ के साथ ही सऊदी अरब के बहुत से शहरों और इलाकों में इन दिनों सियाहती सरगर्मियाँ शुरू हो गई हैं। रवां साल सऊदी मौसम सरमा में बहुत सी सरगर्मियों का आगाज़ किया गया है जिसमें रियाद सीज़न अपने बैनुल-अक़वामी तफरीही माहौल के अलावा अपने मुख्तलिफ खेलों के टूर्नामेंट्स, सरगर्मियों और मुख्तलिफ तफरीही प्रोग्रामों के साथ टूरिस्ट को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहा है। जहाँ इस सीज़न में एडवेंचर, नेचर और इसके अलावा तारीख से लुत्फ़अंदोज़ जो होने के कई मौक़े जो हैं फ़राहम किए जा रहे हैं। वज़ारत सकाफ़त के ताउन से 31 दिसंबर तक अल-हसा, जद्दा और रियाद के मुतअद्दिद तारीख़ी विरसे के हामिल मकामात पर 20 से ज़्यादा सरगर्मियाँ मुनक्कद की जा रही हैं।
ملٹری انڈسٹریز: ہماری توجہ ہوائی جہاز، بغیر پائلٹ کے کشتیوں اور الیکٹرانک سیکورٹی پر ہے۔ جنرل اتھارٹی برائے ملٹری انڈسٹریز اور سعودی ملٹری انڈسٹریز کمپنی نے اپنے سب سے اہم ٹارگیٹ جو ہیں اور منصوبوں کے بارے میں بتایا کہ جس کا مقصد فوجی صنعت کے شعبے کو جو ہے وہ مقامی بنانا ہے، جس میں جابس کے مواقع پیدا کرنا ہے اور سعودی عرب کو اپنے دفاعی نظام میں جو درکار ٹیکنالوجی ہے اس کو تیار کرنا ہے۔ عوامی اتھارٹی برائے ملٹری انڈسٹریز کے گورنر احمد العوالی نے تصدیق کی کہ اتھارٹی فوجی شعبوں کو مقامی یعنی کہ سعودیزیشن پر توجہ دے رہی ہے اور اس سے کم جاب کے 1 لاکھ مواقع پیدا ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ سعودی ملٹری انڈسٹری کمپنی کے CEO ولید ابو خالد نے ریاض میں بجٹ فورم 2023 کے دوران جو ہے دوسرے دن کے اجلاس میں اپنی تقریر کے دوران اس بات کے بارے میں بتایا کہ فوجی صنعتیں اور ان کی لوکلائزیشن سعودی عرب کے ویژن کا حصہ ہیں۔ اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ کمپنی جو ہے ہوائی جہاز، بغیر پائلٹ کے کشتیوں اور الیکٹرانک سیکیورٹی پر توجہ مرکوز کر رہے ہیں۔ جعلی ویب سائٹس کے بارے میں وزارت تجارت نے جو ہے وہ انتباہ جاری کر دیا۔ وزارت تجارت نے جعلی ویب سائٹ کے تمام صارفین اور دھوکہ دہی کے مقصد سے وزارت کی نکالی کرنے والے لوگوں کو خبردار کیا ہے۔ وزارت نے کہا کہ وہ صرف اپنے سرکاری چینل جس کے ذریعے جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ وزارت تجارت کا جو سرکاری نمبر 1900 اور کمرشل کمیونیکیشن کی جو اپلیکیشن ہے جس کو بلاغ تجاری جو کہ تطبیق بلاغ تجاری ہے اس پر جو ہے صرف رابطہ کر سکتے ہیں اس کی ویب سائٹ پر۔ اس کے علاوہ جتنی بھی وزارت تجارت کے نام سے اپلیکیشنز یا ویب سائٹس ہیں وہ تمام جھوٹی اور وہ جو ہے وہ غلط ہیں۔ بغیر لائسنس معدنیات نکالنے اور اس کی کھدائی کرنے والوں کو جرمانے ہوں گے اور اس کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ صنعت اور معدنی وسائل کی وزارت نے بغیر لائسنس کے معدنیات جو ہے اس کو نکالنے کو جرم قرار دینے والے شاہی فرمان کے نفاذ کا اعلان کر دیا ہے۔ کان کنی کے سرمایہ کاری کے نظام میں ایک نیا آرٹیکل جو ہے وہ شامل کرنے کی سہولت دی گئی ہے۔ کوئی بھی اس طرح بغیر لائسنس کے کرتے ہوئے پایا گیا اس میں 2 سال سے زیادہ کی قید تک کی سزا اور 10 لاکھ ریال سے زیادہ جرمانے کی سزائیں رکھی گئی ہیں۔ کیسے معلوم کریں کہ سعودی عرب آنے پر پابندی ہے یا نہیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ امیگریشن جوازات کے سسٹم میں تمام لوگوں کا ڈیٹا ریکارڈ محفوظ رہتا ہے۔ جوازات کے سسٹم میں تمام غیر ملکی کارکنوں کے فنگر پرنٹ، آنکھوں کا عکس محفوظ رہتا ہے۔ جیسے ہی ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام نئے آنے والوں کے فنگر پرنٹ کا معائنہ کرتے ہیں پورا ڈیٹا سامنے آ جاتا ہے۔ سعودی عرب آنے پر پابندی کے حوالے سے شخص نے دریافت کیا، کیسے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ سعودی عرب آنے پر پابندی عائد ہے یا نہیں؟ بعض ایجنٹس کا کہنا ہے کہ وہ معلوم کر سکتے ہیں، کیا یہ درست ہے؟ سوال کے جواب میں سعودی محکمہ پاسپورٹ کا کہنا تھا کہ وہ غیر ملکی جو قانونی طور پر یعنی کہ خروج نہائی پر جاتے ہیں ان پر کسی قسم کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوتی، وہ جب چاہیں سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ ایسے لوگ جو کسی جرم میں عدالت کی جانب سے سزا پانے کے بعد ڈیپورٹ ہوتے ہیں وہ دوبارہ سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ ایسے غیر ملکی جنہیں سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر قیام کے الزام میں ڈیپورٹ کیا گیا انہیں بھی سعودی عرب میں تاحیات بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے۔ جن لوگوں کو بلیک لسٹ کیا جاتا ہے وہ ورک ویزے پر جو ہے ہی نہیں بلکہ وزٹ اور عمرہ ویزے پر بھی سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ ماضی میں ایسے لوگ جنہیں ڈیپورٹ کیا جاتا تھا ان پر پابندیاں لگائی جاتی تھیں اور وہ اس پابندی کے بعد آ جاتے تھے، لیکن رواں سال کے آغاز سے اس بارے میں قوانین میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ جن لوگوں کو شعبہ ترحیل یعنی جیل کے ذریعے فنگر پرنٹ لینے کے بعد سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا جاتا ہے ان پر تا حیات پابندی لگتی ہے۔ خیال رہے کہ جوازات کے پورٹل ابشر پر بھی واضح طور پر صارفین کو انتباہ کیا جاتا ہے کہ فرضی اداروں اور کمپنیوں سے ہوشیار رہیں جو سرکاری معاملات کرانے کا کہتے ہیں۔ سرکاری معاملات کے بارے میں درست معلومات حاصل کرنے کے لیے جوازات کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے ہی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ٹریفک چلان کے حوالے سے ایک شخص نے جوازات سے سوال کیا کہ میرے ذمہ 1100 ریال کے چلان ہے جبکہ اقامہ بھی ایکسپائر ہونے کے قریب ہے، معلوم یہ کرنا ہے کہ اقامہ تجدید کرانے کے بعد چلان ادا کر سکتا ہوں یا نہیں۔ جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید کے لیے لازمی ہے کہ کارکن پر کسی قسم کی خلاف ورزی درج نہ ہو۔ چلان ادا کرنے کے بعد سسٹم سے خلاف ورزی ختم ہونے کی صورت میں ہی اقامہ تجدید ہو سکتا ہے۔ واضح رہے کہ محکمہ پاسپورٹ اور دیگر جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں ان کا سسٹم آپس میں لنک ہوتا ہے۔ آپ کے خلاف کسی بھی قسم کی خلاف ورزی ہونے کی صورت میں جب تک آپ اس کو جو ہے وہ ٹھیک نہیں کر لیتے، جرمانے پے نہیں کر دیتے، تب تک نہ تو آپ کا اقامہ رینیو ہوتا ہے نہ ہی آپ کا جو ہے کوئی بھی قسم کا سرکاری کام ہوتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 75 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 58 روپے 86 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 58 روپے 98 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے جو ہے 59 روپے 3 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 59 روپے 5 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے اور 90 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 41 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 56 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 62 پیسے اور انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 61 پیسے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.